خاص طور پر میاں بیوی کی لڑائی پر شیطان بہت خوش ہوتا ہے اور میاں بیوی کی صلح پر شیطان بہت ناراض ہوتا ہے. سب سے زیادہ شیطان کو خوشی خاوند اور بیوی کی لڑائی پر ہوتی ہے کہ یہ وہ لڑائی ہے جو پورے گھر کو پورے خاندان کو تباہ کر دیتی ہے. لہذا ایک دوسرے کو برداشت کرنا سیکھو. یہ دنیا جنت نہیں ہے کہ جو چاہو گے پورا ہوگا. ایک دوسرے کو برداشت کرو, اپنے گھروں کو آباد کرو.